ضرب اللہ مثلا، مثال مومن و مشرکین، مثال مومن و مشرکین، بیان کی اللہ نے ایک مثال، رجلن ایک آدمی ہے، غلام نوکر، فی شرکا اس کے کئی شرکا ہیں، مالک، متشاکسون ضدی، بدخو، ایک غلام ہے نوکر ہے، اس کے کئی مالک شرکا، اور مالک بھی بدخو ہیں، ہٹ دھرم ہیں، وہ رجلن اور ایک اور آدمی ہے، سالامن پورے کا پورا، لے رجلن ایک آدمی کے لیے، اس کے مقابلے میں ایک اور غلام ہے، اس کا صرف ایک مالک ہے، اور ایک وہ ہے جس کے کئی مالک، اور مالک بھی متشاکسون زندی، ایک کہتا ہے میں نے تجھے لاہور بھیجنا ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں نہیں میں تن پنڈی بھیجنا، ایک کہتا ہے میرے کپڑے استری کر، دوسرا کہتا ہے نہیں نہیں تو میرے لیے کھانا تیار کر، زندی ہے، اور ایک غلام ہے جس کا صرف ایک مالک ہے، حال یستویان مثلا، کیا دونوں کا حال یکساں ہے، یہ دونوں غلام ایک جیسے ہیں، رائی کے دانے کے برابر بھی اگر عقل ہے تو وہ کہے گا نہیں، جس کے کئی مالک ہیں وہ تے سولی تے لٹکے ہویا، اچھا غلام وہی ہے جس کا ایک مالک، اللہ کہتے ہیں پھر بندہ وہ اچھا نہیں ہوتا جس کے کئی مشکل کشا ہوں، بندہ وہی اچھا ہوتا ہے جس کا ایک ہی مشکل کشا ہو، مثال مومنوں مشرکین، الحمدللہ ثمرہ اجمالی، نتیجہ کیا نکلا، تمام صفات کار سازی اللہ ہی کے لیے ہیں، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ اس کی حقیقت کو جانتے نہیں، انک میتم و انہم میتون، سوال مقدر کا جواب ہے، مشرکین یہ کہا کرتے تھے کہ آپ پر موت آ جائے، اور موت آ گئی تو ہماری جان چھوٹ جائے، فرمایا انہیں تیرے مرنے کی کیا خوشی ہے، انہوں نے ہمیشہ رہنا ہے، انہوں نے بھی تو مرنا ہے، پھر سب نے ہمارے پاس آ جانا ہے تو وہاں ہم فیصلے چکا دیں گے، انک میتن، بے شک تو ہے مرنے والا، وانہم میتون، اور بے شک وہ بھی ہیں مرنے والے، ثم انکم یوم القیامہ، پھر بے شک تم قیامت کے دن اپنے رب کے ہاں تختصمون، جھگڑو گے، مشرکین کہیں گے ما جانا من نذیر، ہمارے پاس تو کوئی نذیر آیا ہی نہیں، اور انبیاء کہیں گے کہ ہم نے پورے طریقے سے اپنا پیغام ان تک پہنچایا تھا، انبیاء یہ کہیں گے اور مشرکین یہ کہیں گے ہمارے پاس تو کوئی ڈرانے والا آیا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ پھر فیصلے کرے گا ان کے درمیان، صفت مشبہ کسی گئی، میتن دوام اور استمرار پایا جاتا،
دونوں جگہوں پہ حرف تحقیق لائے, انکا میتون و انہم میتون. مشرقین کے لیے حرف تاکید اس لیے لائے کہ وہ موت سے غافل ہو رہے تھے, تو حرف تحقیق سے انہیں بتایا گیا کہ نہیں, موت یقینی ہے. اور آپ کے لیے انہ کا لفظ لائے کہ کوئی آپ پر موت کو بعید از عقل نہ سمجھے, جیسے آج سمجھ رہے ہیں لوگ. اس لیے انکا میتن و انہم میتون.